The world famous Kashmir handicraft sector is losing its pace of growth from the last 20 years. Because the people associated with carpet weaving are not earning well wages. In our family, my two cousins were doing the same job, but unfortunately they left this job because they were not earning well from this occupation. We are losing our historical occupation of carpet weaving, which was famous all over the world. What's your name? Dilshan. How much time did you work? It's about 10 years. جناب آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام مجید ہے، عبد المجید. تو ہم نے سنا کہ آپ بھی قالین بافی کرتے تھے پہلے. بہت سالوں سے کر رہا تھا قالین بافی، پھر اس میں گزارا نہیں ہوتا تھا. صبح سے شام تک 40-50 بس اتنا ہی ملتا تھا. پھر میں نے یہ کام چھوڑ دیا. میں نے قریب 15 سال یہ کام کیا، پھر چھوڑ دیا یہ کام. پھر میں مزدوری کرتا، آج مزدوری اس میں 100-110 ملتا ہے. یہاں نریگا کا کام چلا، اس میں 110 روپے ملتا ہے. آج میں وہی کر رہا ہوں، کیونکہ یہاں ایک تو گزارا نہیں ہوتا، دوسرا وہ صحت خراب ہو رہا ہے. تو 12 سال سے میں نے یہ کام شروع کیا تھا اور اب تک کر رہے ہیں. تو آپ اس کام سے مطمئن ہیں؟ مطمئن تو بالکل نہیں ہے، کیونکہ اس میں جو پیسہ ملنا چاہے وہ ملتا نہیں ہے. کشمیر از کالڈ دا اسمال پرشیا آف دا ورلڈ بیکاز اٹس ایوری آرٹ ہیز کم فرام دا پرشیا ڈیورنگ دا 13th century. ٹل ڈیٹ ہنڈریڈس آف پیپل آر ڈوئنگ دس جاب ان آور کمیونٹی، وچ از ناٹ لیس دین اے میریکل. دا پیپل ہو ویو دیز کارپیٹس آر فورسڈ ٹو لیو دس جاب ایز دے آر ناٹ پیڈ دیئر ڈیو ریزنیبل ویجز بائی کانٹریکٹرز اینڈ ایکسپورٹرز. اب آپ کیا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ کچھ ہمارے لیے وہ سکیم نکالے جس سے ہم ڈائریکٹلی ان کے ساتھ اپنا جو کاروبار ہے یہ شروع کریں. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ کچھ جو بیچ میں دلال ہوتے ہیں ان سے ہمارا جو رابطہ ہے وہ کٹ جانا چاہیے. اور اگر ایسا نہیں ہوا تو میرے خیال میں زیادہ سے زیادہ 3-4 سال تک یہ کام یہاں پہ جاری رہے گا. پھر مجھے لگتا ہے کہ یہ کام اب ختم ہو چکا ہے یہاں پہ. اگر ہم کشمیر کی تمدن کو بچانے لگ گئے تو ہمارا پیٹ کا سچاناش ہو جائے گا. The state handicrafts department can play an important role in safeguarding this historical occupation of the Kashmir Valley, which is famous all over the world, by providing loans on the less interest basis to the artisans and weavers directly. This is Sajad-rasool reporting from Raitham Badgam for India Unheard.